अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल किताब कहानी में खुश आमदीद। तो चलिए चलते हैं आज की कहानी की तरफ। आज जब मैं कई सालों बाद घर वापस लौटा तो कई लोगों को अपने घर में पाया जिन्होंने मेरे आते ही निकाह करवा दिया इस लड़की से जिसको कभी मैंने देखा भी नहीं था। यूं मेरा जबरदस्ती निकाह हो गया, लेकिन उसी वक्त मेरे सर पर आसमान गिर पड़ा जब निकाह के थोड़ी देर बाद ही बाबा ने मुझे कहा, बस अब तुम्हें तलाक देनी होगी। लेकिन ये सुनते ही मैंने इनकार कर दिया और बोला, जब तक लड़की को दिखाओगे नहीं तलाक नहीं दूंगा। लेकिन बाबा ने बोला, वो तुम पर हराम है क्योंकि वो तुम्हारी सगी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम अहमद खान है और मैं एक पठान खानदान से ताल्लुक़ रखता हूँ। मेरी 2 बहनें भी हैं। मेरे बाबा हम सब बच्चों से बहुत प्यार करते हैं, ख़ासकर मुझसे क्योंकि मैं घर में सबसे छोटा बच्चा हूँ और इकलौता भाई भी। मेरी दोनों बहनें भी मुझसे बहुत प्यार करती हैं। दरअसल मेरी वालदा मेरी पैदाइश के वक्त कुछ पेचीदगियों की वजह से इंतकाल कर गई थी, लेकिन हमारे वालिद साहब ने दूसरी शादी नहीं की और हमारी खाला ने हम सब बच्चों का काफ़ी ख्याल रखा। खाला वो तो बिल्कुल माँ जैसी होती है, वो उसी तरह प्यार भी करती है। मेरी खाला भी ऐसी ही थी। उन्होंने मुझे बड़े लाड से पाला था, जबकि मेरे खालू थोड़े से सख्त मिजाज के थे। वो उनको कभी कभार रोकते थे, मगर खाला अपनी मरहूम बहन के बच्चों को ऐसे तो नहीं छोड़ सकती थी। ये सब करीबी रिश्ते एहसास के ही तो होते हैं। अगर इनमें से एहसास को निकाल दिया जाए तो फिर पीछे कुछ बचता ही नहीं। मैंने माँ बाप के अलावा अगर किसी रिश्ते में सच्ची मोहब्बत पाई है तो वो खाला ही है। वो माँ का अक्स होती है और इसी की तरह मोहब्बत करती है। और इस बात का सिर्फ कहना ही नहीं था, मुझे इस बात का अच्छे से तजुर्बा भी था। मैंने उनको हमारी फ़िक्र करते देखा था। उनकी फ़िक्र में जो मोहब्बत थी वो भी मैंने महसूस की थी, और वो एक माँ की मोहब्बत ही थी। बचपन में बच्चा अपनी माँ के साथ सबसे ज़्यादा अटैच होता है, मगर जैसा कि मेरी माँ इस दुनिया से जा चुकी थी तो ऐसे में मैं सबसे ज़्यादा अपनी बहनों और खाला के साथ ही रहता था। जब कुछ बड़ा हुआ तो खालू खाला को लेकर दूसरे शहर शिफ्ट हो गए। वजह उन्होंने बताना ज़रूरी नहीं समझी थी, सिर्फ यही कहा था कि उनको काम के सिलसिले में जाना है और वो अपनी फैमिली को भी साथ ही लेकर जाएंगे। खाला इनके साथ जाना नहीं चाहती थी, वो हमें छोड़कर जाना नहीं चाहती थी, मगर फिर क्या करती। खालू इनके शौहर थे और उनको उनकी बात हर सूरत में मानना ही थी। इनकी बात से इनकार तो नहीं कर सकती थी। अपना घर भी तो बचाना था। इनके अपने बच्चे थे, अपना घर था। इसीलिए अब्बा ने उनसे कह दिया था कि वो खालू के साथ चली जाएं, जैसा वो कहते हैं वो वैसा ही करें। और हम सब अब इतने भी छोटे नहीं रहे कि अपना ख्याल न रख सकते। खाला हम सब बच्चों को अल्लाह की ईमान में देकर चली गई थी। उनका उस वक्त जाने का सबसे ज़्यादा दुख मुझे ही हुआ था, क्योंकि उनके साथ सबसे ज़्यादा मैं ही मानूस था। उनके चले जाने के बाद मैं अपनी बड़ी बहनों के साथ रहने लगा था। वही मेरा सब कुछ थी। मैं उनके साथ अपना ज़्यादा वक्त गुजारा करता था और वो भी मुझे अपने साथ साथ ही रखा करती, कभी खुद से दूर नहीं करती थी। मैं इनके साथ ही स्कूल जाया करता था, उनके साथ ही खाना खाया करता था और अब्बा भी इस बात से काफ़ी मुतमईन थे कि हम बच्चों ने खुद से एक दूसरे के साथ रहना सीख लिया था। इनकी फ़िक्र जो मुझे लेकर थी कि खाला के इस तरह चले जाने से मुझ पर क्या गुजरेगी, वो कैसे मुझे समझाएंगे, वो भी ख़त्म हो गई थी। और ऐसा सिर्फ़ और सिर्फ मेरी अपनी बहनों की वजह से हुआ था। बड़ी बहनें भी माँ से कम नहीं होती, वो भी छोटे बहन भाइयों का माँ की तरह ही ख्याल रखती हैं। इस बात का मुझे अच्छे से इल्म था। बचपन ऐसे ही गुजरा था। बचपन के बाद जब मैंने जवानी की दहलीज पर कदम रखा तो हर मर्द की तरह मुझे भी अपने घर बार को चलाने के लिए नौकरी की तलाश करनी पड़ी। इस तमाम अरसे में मेरे वालिद साहब जिस्मानी तौर पर काफ़ी कमज़ोर हो चुके थे। वो अब काम नहीं कर सकते थे। ऐसे में सारी जिम्मेदारी मुझ पर आती थी और मुझे अपनी जिम्मेदारी का अच्छे से एहसास भी था। होता भी कैसे नहीं, एहसास तो मुझ में बचपन से ही बहुत ज़्यादा पाया जाता था। मैं बचपन से ही बहुत हसास था। अपने अब्बा और अपनी बहनों के मामले में तो कुछ ज़्यादा ही था। मैं इन तीनों को अच्छी से अच्छी ज़िंदगी देना चाहता था और ये मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश भी थी कि मेरे होते हुए इनको कभी भी किसी भी चीज़ के लिए तरसना ना पड़े। मगर ऐसा मैं सिर्फ सोच सकता था। अभी तक मैं इनके लिए कुछ नहीं कर पाया था और वजह वही बेरोज़गारी थी। बड़ी दोनों बहनें कंवारी थीं, इनकी जिम्मेदारी मुझे पूरी करनी थी। इनकी शादी की सारी जिम्मेदारी मेरी ही थी और मैं जितनी मोहब्बत अपनी बहनों से करता था मैं उनको अच्छे से रुखसत करना चाहता था। मैं चाहता था कि वो अपनी नई ज़िंदगी में बहुत खुश रहें
और उनको कभी किसी भी चीज़ की कोई कमी महसूस ना हो, जिसकी वजह से मुझे नौकरी की अशद ज़रूरत थी। अपने शहर और शहर से बाहर हर करीबी जगह मैंने नौकरी की तलाश की, लेकिन मुल्क में चलते हुए बेरोज़गारी के बहरान की वजह से मुझे कहीं भी नौकरी नहीं मिली और नौकरी के बगैर मेरा गुजारा नहीं था। हम लोग कोई ख़ानदानी अमीर नहीं थे। मेरे अब्बा एक मामूली सी नौकरी किया करते थे, जिससे उन्होंने हमें पाला था, पढ़ाया था और इस काबिल बनाया था कि आज हम एक पढ़े लिखे इंसान की हैसियत से जाने जाते थे। अब्बा ने वरासत में कोई जायदाद नहीं दी थी, मगर इल्म दिया था, और मेरे ख्याल के मुताबिक ये सबसे बड़ी दौलत होता है। अगर इंसान के पास शऊर है, अकल है, तालीम है, तो वो कुछ भी कर सकता है। उसे फिर ज़िंदगी में कामयाबी हासिल करने के लिए किसी दौलत की ज़रूरत नहीं होती। वो अपने इल्म से, अपने शऊर से एक अच्छा मुकाम हासिल कर सकता है, और यही वो यकीन था जो मुझे हारने नहीं देता था। मुझे अपने बाबा की मुझ पर की गई मेहनत और अपने पर यकीन था, और सबसे बढ़कर अपने अल्लाह पर यकीन था कि वो कभी भी कोशिश करने वाले की कोशिश को रायगा नहीं जाने देता। वो इंसान को उसकी मेहनत का सिला ज़रूर देता है। यही वजह थी कि मैंने अभी तक हार नहीं मानी थी और नौकरी की तलाश जारी रखी थी। हालांकि मैंने नौकरी के लिए बहुत सारे टेस्ट दिए थे और मुझे कोई जवाब नहीं मिला था। ऐसे में इंसान में नाउमीदी और मायूसी आ ही जाती है जब वो बार बार रिजेक्ट होता है। मगर अल्लाह का करम था कि मेरे अंदर ऐसी कोई भी बात मौजूद नहीं थी। मेरे बहुत सारे दोस्त थे जो अब नाउमीद हो गए थे, मगर मैं उनको भी यही कहा करता था कि नाउमीदी गुनाह है, ऐसा सोचना भी गुनाह है। क्या हमें अपने अल्लाह पर भरोसा नहीं है? अगर है तो फिर ये मायूसी कैसी? इसके होते हुए कैसी नाउमीदी? इसके हाथ में तो सब कुछ है, वो जो चाहे जैसे चाहे अता कर दे। मगर हम इंसान ऐसा सोचते ही कब हैं? अगर ऐसा सोचें तो कभी भी अपनी ज़िंदगी में किसी चीज़ से मायूस ना होते, कभी ज़िंदगी हमें बोझ नहीं लगती, और हम कभी भी फिक्र और परेशानी के बोझ तले दबकर डिप्रेशन की जिंदगियां ना गुजारते। आखिरकार बहुत हाथ पैर मारने के बाद मेरे एक दोस्त ने मुझे दुबई में एक नौकरी का बताया, जो कि 10 घंटों की थी और रकम भी अच्छी खासी थी। मुझे वो नौकरी अच्छी लगी थी, और फिर यहाँ तो कोई काम मिल ही नहीं रहा था। ऐसे में वो नौकरी बहुत अच्छी मालूम होती थी। मेरे पास सोचने और इंतज़ार करने का ज़्यादा वक्त भी नहीं था, क्योंकि घर के हालात मुझे मज़ीद घर बैठने की इजाज़त नहीं देते थे। यही कोई 2-3 साल में बहनों की शादी की उम्रें गुजर जाती और खुदा न खास्ता वो घर पर ही बैठी रह जाती, और ऐसा मुझे हरगिज़ गवारा नहीं था। मैं नहीं चाहता था कि मैं अपनी बहनों का फ़र्ज़ भी वक्त पर अदा नहीं कर पाया, तो फिर क्या फ़ायदा मेरी इनसे इतनी मोहब्बत और चाहत का? अगर मैं उनको असली खुशी ही ना दे पाया तो फिर क्या किया मैंने? मैं इनका भाई था, और भाई तो बहनों के मान हुआ करते हैं। मैं भी अपनी बहनों का मान था और नहीं चाहता था कि इनका मान किसी भी सूरत टूटता कि इनका भाई उनके लिए कुछ कर नहीं पाया। इसीलिए मुझे वो नौकरी तो हर हाल में करनी ही थी। इसलिए मैंने घर में सबसे पहले अब्बा से बात की थी। पहले तो घर में कोई भी इस नौकरी के लिए राज़ी नहीं हुआ। बहनों का कहना था कि वो कभी भी मुझे अकेले को इतना दूर नहीं भेज सकती। मैं इनके लिए अभी भी वही 5-6 साल का बच्चा था, मगर अब घर तो चलाना ही था। मैंने उनको बहुत प्यार और मोहब्बत से समझाया था, और अब्बा को भी। मेरी बातें सुनकर वो सभी खामोश हो गए थे, और फिर घर के चलते हालात की वजह से मुझे घर वालों से इजाज़त मिल गई। मेरे दुबई जाने की फ़्लाइट के लिए काफ़ी पैसों की ज़रूरत थी, जिसमें मेरे कुछ रिश्तेदारों ने मेरी मदद की। आखिरकार 10 जून को मैं दुबई के लिए रवाना हुआ। मेरी बहनों ने और अब्बा ने अपनी दुआओं में मुझे रवाना किया था। मेरे लिए भी कोई आसान काम नहीं था, इसी तरह सबसे दूर जाना, मगर इसके अलावा कोई रास्ता भी तो नहीं था। मुझे अपनों के लिए ये दूरी भी बर्दाश्त करनी थी, ताकि उनका मुस्तकबिल संवार सकूं, उनको एक अच्छी ज़िंदगी दे सकूं। यही मेरी ज़िंदगी का मकसद था, और मुझे इसे हर हाल में अच्छे से पूरा करना था। इसके लिए मुझे सब कबूल था, अपने घर से, अपने अपनों से दूरी भी, सब कुछ। मेरे दुबई का पहला सफ़र मेरे लिए एक बहुत ही अजीब तजुर्बा था। दरअसल मेरी साथ मौजूद नशिस्त पर एक छोटी बच्ची मौजूद थी, अपने वालिदैन के साथ। लेकिन इस बच्ची को जहाज़ में सफ़र करने से डर लग रहा था। वो बच्ची मुसलसल चीख चला रही थी, और इस बच्ची के वालिदैन भी काफ़ी हद तक परेशान हो गए थे। फिर जहाज़ में मौजूद अमले ने कुछ लोगों की शिकायत पर इस बच्ची की वालिदैन को बच्ची को चुप करवाने का कहा, लेकिन बच्ची चुप करने का नाम नहीं ले रही थी। आखिरकार मैंने बच्ची के वालिदैन से दरख्वास्त की कि वो बच्ची को मुझे दे दें, ताकि मैं इसको चुप करवाऊं।
پہلے تو وہ راضی نہ ہوئے، لیکن پھر بچی کی والدین نے مجبوراً بچی کو میرے حوالے کیا۔ میں نے بچی کو پکڑتے ہی ایک کارٹون اپنے موبائل پر لگا کر دیا، جس کی وجہ سے بچی کچھ دیر کے لیے خاموش ہو گئی۔ پھر میں نے بچی کے والدین کو کھڑکی کو بند رکھنے کا کہا، کیونکہ بچی وہاں سے نیچے دیکھ کر ڈر رہی تھی، جس بات کا اس کے والدین کو علم نہیں تھا۔ اس سب کے بعد میں نے اس بچی کی والدہ سے اس کی دودھ کی بوتل مانگی، جس سے میں نے بچی کو پلایا، اور وہ دودھ پیتے ہوئے سو گئی۔ بچی کے والدین اس سب سے کافی حیران ہوئے۔ مجھے ان کے انداز سے ہی پتہ چل رہا تھا کہ ان دونوں کو بچے سنبھالنے کا تجربہ نہیں ہے۔ خیر، جیسے ہی میں دبئی کی سرزمین پر اترا تو وہاں کمپنی کی طرف سے ایک بندہ مجھے لینے آیا تھا، جس نے مجھے دبئی کی حکومت کی طرف سے دیے گئے شیلٹر ہوم میں رہنے کی جگہ کا بتایا، اور پھر کمپنی کی عمارت وغیرہ کے بارے میں معلومات دی۔ دراصل میں دبئی میں ایک کپڑے بنانے والی کمپنی میں ایک ورکر کے طور پر ہائر ہوا تھا، اور میرے ساتھ موجود شخص نے مجھے بتایا کہ میں کل کمپنی کے باس سے بھی ملاقات کروں گا، جس پر میں کافی حد تک پریشان بھی تھا، کیونکہ میری انگریزی کچھ بہتر نہیں تھی۔ آخرکار میں نے ڈرتے ڈرتے اپنے ساتھ موجود شخص کو اپنے اس نقص کا بتایا، جس پر وہ کہکا لگا کر ہنس دیا۔ اس شخص کا کہنا تھا کہ یہ بہت بڑے مسئلے والی بات نہیں ہے، کیونکہ شروع میں اس کی انگریزی بھی کچھ خاص نہیں تھی۔ خیر، میں اگلے دن جب کمپنی کی فیکٹری میں پہنچا تو وہی شخص جس نے مجھے رہنے کی جگہ وغیرہ دکھائی تھی، وہ شخص مجھے باس کے آفس میں لے گیا۔ لیکن جب میں نے باس کا چہرہ دیکھا تو میں کچھ پل میں ہی انہیں پہچان گیا۔ یہ اسی بچی کے والد تھے جو مجھے کافی گرم جوشی سے ملے اور میرا باقاعدہ شکریہ ادا کیا۔ پھر کیا تھا، وہ ہر دوسرے دن اپنی بچی کو فیکٹری لے کر آتے اور بچی میرے پاس بہت آرام سے آ جاتی تھی۔ میں بھی بچی سے کافی مانوس ہو گیا تھا۔ پھر ایک ہفتے بعد میری گھر والوں سے بات ہوئی اور ان کو سب کچھ ٹھیک ہے کہا، جس پر وہ بھی مطمئن ہو گئے۔ مجھے یہاں پر کام کرتے اب کچھ عرصہ ہو گیا تھا، اور اس سارے عرصے میں اپنے باس کے گھر بھی کبھی کبھار چلا جایا کرتا تھا۔ باس کی بیوی ایک اچھی اور خوش اخلاق خاتون تھی۔ ان کو میرا اپنے گھر آنا بہت اچھا لگتا تھا۔ وہ مجھے اپنا چھوٹا بھائی کہا کرتی تھی۔ میں بھی ان لوگوں سے کافی مانوس ہو گیا تھا۔ پردیس میں میرا کوئی اپنا موجود نہیں تھا، ایسے میں وہ لوگ میرے لیے میرے اپنے ثابت ہوئے تھے۔ ان کی وہ چھوٹی سی بچی مجھے کب اتنی عزیز ہو گئی، مجھے خود اس بات کا اندازہ نہیں ہوا تھا۔ وہ ہر خاص موقع پر مجھے اپنے گھر بلا لیا کرتی تھی، اور میں بھی خوشی خوشی ان کے گھر چلا جایا کرتا تھا۔ میں ہر عید وغیرہ کے موقع پر ان کے گھر چلا جایا کرتا تھا۔ جانے کیا تھا کہ ان کے ساتھ ایک اپنائیت کا احساس ہوتا تھا۔ ایسا لگتا تھا جیسے ان کے ساتھ کوئی پرانا رشتہ ہے، مگر میں تو ان سے کبھی ملا تک نہیں تھا۔ زندگی میں پہلی بار میری ان سے ملاقات ہوئی تھی، اور تب سے لے کر اب تک ایک اپنائیت سی تھی جس نے مجھے ان کی طرف کھینچ رکھا تھا۔ ان کا تعلق بھی پاکستان سے ہی تھا۔ وہ شادی کر کے اپنے شوہر کے ساتھ دبئی چلی گئی تھی۔ وہ اکثر مجھے اپنے گھر والوں کے بارے میں بھی بتایا کرتی تھیں کہ وہ بھی اسی شہر میں رہتے تھے جہاں پر ہم لوگ رہتے تھے، مگر میرا کبھی بھی پاکستان میں ان سے سامنا نہیں ہوا تھا۔ لیکن پھر بھی ایک اپنوں والا احساس تھا مجھے۔ وہ بالکل اپنی بڑی دونوں بہنوں کے جیسی لگتی تھیں۔ وہ بھی مجھے اپنا بھائی ہی کہا کرتی تھیں، اور ان کے شوہر جو کہ میرے باس تھے، ان کو بھی اس بھائی بہن کے رشتے سے کوئی اعتراض نہیں تھا۔ انہوں نے کبھی بھی مجھے اپنے گھر آنے سے روکا نہیں تھا، بلکہ وہ باقاعدہ خود فون کر کے مجھے اپنے گھر بلایا کرتے تھے۔ ان کی چھوٹی سی گڑیا کا دل جو نہیں لگتا تھا، وہ میرے ساتھ کافی مانوس ہو گئی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ میں بھی اپنی مصروفیات سے وقت نکال کر ان کے گھر چلا جایا کرتا تھا، اس بچی کی وجہ سے۔ ورنہ میری شروع سے ایسی عادت رہی ہے کہ میں کسی سے بھی زیادہ ملتا جلتا نہیں تھا، اور خاص طور پر اجنبی لوگوں سے تو بالکل بھی نہیں، کیونکہ میں اپنا زیادہ وقت اپنی بہنوں کے ساتھ گھر پر ہی گزارتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ میں باہر کے لوگوں سے زیادہ میل جول نہیں رکھتا تھا۔ یہاں بھی میں اس چھوٹی سی بچی کی وجہ سے آ جایا کرتا تھا، اور پھر ایسے ہی میری اپنے باس کی بیوی سے بھائیوں والی ایک اٹیچمنٹ ہو گئی تھی۔ مجھے یہاں سے سب سے زیادہ یاد بھی تو اپنی بہنوں کی ہی آیا کرتی تھی۔ ایسے میں ان کا مل جانا میرے لیے بہت اہمیت رکھتا تھا، اور پھر وہ میرا خیال بھی تو ویسے ہی رکھا کرتی تھیں جیسے میری اپنی بہنیں میرا خیال رکھتی تھیں۔ اور خیال ایک ایسی چیز ہے کہ کوئی بھی اگر آپ کا خیال رکھتا ہے تو انسان کو اس انسان سے لگاؤ ہو جاتا ہے، یہ ایک فطری بات ہے۔ ایسے ہی میرے آتے بھی ہوا۔ 5 سال تک مسلسل محنت مشقت کے بعد میرے پاس اتنا پیسہ ہو گیا تھا کہ میری دونوں بہنوں کی شادی آرام سے ہو جاتی۔
मैं ये बात बताता चलूं कि जिस वक्त मैं दुबई आया था उस वक्त मेरी उम्र महज 19 साल थी। मेरी बहनें मुझसे 2 साल बड़ी हैं और अब मेरी खाला के मुताबिक इनकी शादी की उम्रें गुजर रही हैं, लिहाजा जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी इन दोनों की शादी हो जानी चाहिए। खाला और अब्बा ने दोनों ने मिलकर इनके रिश्ते तय कर दिए थे। बस अब शादी करनी थी जिसके लिए पैसों की अशद ज़रूरत थी, और यही तो वो मकसद था जिसके लिए मैं अपनों से दूर इस दूसरे मुल्क में आया था। पैसे जमा हो गए थे, इतने कि इन दोनों का फ़र्ज़ आराम से और बहुत अच्छे तरीके से अदा किया जा सकता था। मुझसे किसी ने भी पैसों का नहीं कहा था। सब यही कहते थे कि मैं वापस उनके पास आ जाऊं, मगर मुझे अपनी जिम्मेदारियों का अच्छे से अंदाज़ा था। मैंने खाला से कह दिया था कि वो चाहें तो शादी की तारीख रख दें और किसी भी चीज़ की फ़िक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं थी, मैं सब कुछ आकर कर लूँगा। और ऐसा ही हुआ था। बात वगैरह हो गई थी, मगर खाला का कहना था कि तारीख वो मेरे पाकिस्तान वापस आने पर ही रखेंगी। मैंने भी उनको मजबूर नहीं किया था। जैसे इनकी खुशी थी मुझे मंजूर थी। मेरे लिए तो सबसे ज़्यादा अहम उनकी खुशी ही थी और कुछ भी नहीं। अब मैंने पाकिस्तान जाने की तैयारी पकड़ी और बॉस से छुट्टियों की दरख्वास्त की, जिस पर बॉस ने मुझे इजाज़त दे दी। लेकिन जब मैं बॉस की बेटी से मिलने गया तो वो नाराज़ हो गई, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि उसके मामू जान उसको छोड़ कर जाएं। खैर काफ़ी मिन्नत समाजत करने लगा, फिर कहीं जाकर बच्ची मानी। वो मुझे मामू जान ही कहा करती थी और ऐसा उसे उसकी मामा ने ही सिखाया था। मुझे इस छोटी सी गुड़िया का मामू कहना बहुत अच्छा लगता था। कुछ ही सालों में वो अनजान लोग कैसे मेरे इतने अपने और करीबी हो गए थे, मुझे अंदाज़ा भी नहीं हुआ था। मुझे आज भी याद था जब मैं अपने मुल्क से अपने अब्बा और बहनों को छोड़ कर आया था। उस वक्त मुझे जैसा दुख महसूस हुआ था, मुझे लगा था ऐसा दोबारा शायद ही कभी महसूस होता, मगर आज मुझे फिर से वैसा ही महसूस हो रहा था। मुझे जाने की खुशी भी थी, लेकिन इस गुड़िया से दूर जाने का दुख भी। मगर मैंने सोच रखा था कि मैं अपनी दोनों बहनों की शादी पर अपनी सबसे बड़ी बहन को ज़रूर बुलाऊंगा, जिस पर उनका कहना था कि वो ज़रूर आएंगी। उन्होंने मुझे दिल से अपना छोटा भाई माना था और वो अपने छोटे भाई की हर छोटी बड़ी खुशी में ज़रूर शिरकत करेंगी। उनका यही नरम रवैया मुझे सबसे ज़्यादा अच्छा लगता था। और फिर मैं उनसे मिलकर वहाँ से निकला था। मुझे उसी दिन पाकिस्तान वापस जाना था। मुझे अच्छे से याद है कि 1 नवंबर का दिन था जब मैं दुबई से पाकिस्तान की जानिब रवाना हुआ। मेरे दिल में एक अलग सी खुशी का समा था। मैं बेतहाशा खुश था कि मैं अपने वतन वापस जा रहा हूँ, अपने घर वालों से मिलूंगा। और जब मैंने अपनी सरजमीन पर कदम रखा तो मैं खुशी से झूम रहा था। सब मुसाफिर मुझे पीछे मुड़ मुड़ कर देख रहे थे कि जाने कौन दीवाना है। खैर मैं किसी की भी परवाह किए बगैर अपनी खुशी महसूस कर रहा था। मैंने घर में किसी को भी नहीं बताया था कि मैं आज वापस आ रहा हूँ। जैसा कि मैंने आप सबको बताया कि मैं घर किसी को भी बताकर वापस नहीं आ रहा था, तो मैं काफ़ी हद तक कंफ्यूज भी था कि पता नहीं सब मुझे देखकर कैसा रिएक्शन देंगे। सबके लिए मैंने बहुत सारे तोहफे तोहफ़े लिए थे, सबके लिए अलग अलग चीज़ें ली थीं। अपनी बहनों की पसंद मुझे मालूम ही थी, क्योंकि मेरा सारा वक्त उनके साथ ही तो गुजरता था। ऐसे में उनकी हर पसंद और नापसंद का मुझे अच्छे से अंदाज़ा था, इसलिए उनके लिए चीज़ें खरीदते वक्त मुझे ज़रा भी मुश्किल नहीं हुई थी। और कुछ तोहफ़े मुझे मेरी दुबई वाली बहन ने भी दिए थे कि वो भी मेरी बहनों के लिए थे। आज जब मैं कई सालों बाद घर वापस लौटा तो कई लोगों को अपने घर में पाया। ऐसा नहीं था कि मैं लोगों से बिल्कुल ही अनजान था, वो मेरे रिश्तेदार ही थे, इतना तो मुझे पता था। मगर वो मेरे घर में ऐसे क्यों जमा थे ये मालूम नहीं था, जबकि मैंने तो अपने घर लौटने की इत्तला भी किसी को नहीं दी थी। घर आने पर मालूम हुआ था कि कोई बड़ा मसला हो गया था। मसला क्या था ये अभी तक मुझे किसी ने नहीं बताया था और ना ही मुझे कुछ भी समझने का मौका दिया था। उन्होंने मेरे आते ही मेरा निकाह करवा दिया इस लड़की से जिसको मैंने कभी देखा भी नहीं था। यूं मेरा ज़बरदस्ती निकाह हो गया। लेकिन उसी वक्त मेरे सर पर आसमान गिर पड़ा जब निकाह की थोड़ी देर बाद बाबा ने मुझे कहा, बस अब तुम्हें तलाक देनी होगी। लेकिन ये सुनते ही मैंने इनकार कर दिया और बोला, जब तक लड़की को दिखाओगे नहीं तलाक नहीं दूंगा। लेकिन जब बाबा ने बोला, वो तुम पर हराम है क्योंकि वो तुम्हारी सगी खाला की बेटी है। दरअसल जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ कि मेरी पैदाइश के वक्त मेरी वालदा कुछ पेचीदगियों की वजह से वफात पा गई थी, तो उस वक्त मेरी खाला ने मुझे अपना दूध पिलाया था, क्योंकि डॉक्टर का कहना था कि बच्चा बहुत कमज़ोर है।
اور اسے ماں کا دودھ پلایا جائے، اور کچھ پیچیدگیوں کی وجہ سے مجھے ہسپتال کے اندر ہی 1 ماہ تک رکھا گیا تھا، اور جب مجھے دودھ پلانا ہوتا میری خالہ ہسپتال آتی تھیں۔ اس سب کو سن کر میرے اوسان خطا ہو گئے کہ یہ تو پھر میری رضائی بہن ہے، تو میرا اس سے نکاح تو ممکن ہی نہیں، اور ان سب نے آخر مجھے ہی کیوں اس سب کے لیے چنا۔ دراصل میری رضائی بہن کا نکاح اس کے چچا زاد سے ہوا تھا۔ خالو نے میری خالہ زاد کا نکاح بہت مان سے کیا تھا، کیونکہ وہ اپنے بھائی اور ان کے بچوں سے بہت پیار کرتے تھے، لیکن کچھ مسائل کی وجہ سے وہ نکاح ختم ہو گیا تھا۔ وہ مسائل دراصل میری خالہ زاد کی چچا چچی کی وجہ سے ہوئے تھے۔ میرے خالو زیادہ امیر نہیں، اور وہ ایک مہنگے جہیز کے اخراجات برداشت نہیں کر سکتے تھے، جس پر خالو کے بھائی بھابھی کافی غصہ ہوئے، کیونکہ ان کے مطابق جہیز تو عالی شان ہی ہونا چاہیے، اور اگر ایسا نہ ہوا تو پورے خاندان میں ان کی بے عزتی ہو جائے گی، اور وہ ایسا نہیں چاہتے۔ خالو اور ان کے والدین کے کافی سمجھانے پر بھی چچا چچی اپنی ضد پر قائم رہے تھے۔ کافی وقت اسی تناؤ کے بعد ایک دن لڑکے نے غصے میں آ کر طلاق دے دی، جس کے بعد معاشرے میں خالو جان کا سر نیچا ہو گیا تھا، اور پھر کچھ عرصہ بعد جب اس لڑکے کو دوبارہ میری خالہ زاد سے محبت کا بخار ہوا، جس پر میرے خالو نے صاف منع کر دیا، کیونکہ وہ اپنی بیٹی کو جہنم میں نہیں دھکیلنا چاہتے تھے، جس پر وہ لڑکا کافی بدماشی پر اتر گیا تھا، اور خالو کی چھوٹی بیٹی کے بارے میں دھمکیاں دینے لگا، جس وجہ سے خالو نے پریشان ہو کر میرے بابا سے یہ بات شیئر کی، جس پر خالہ نے ایک بہت بڑا انکشاف کیا، جو کہ مجھے بعد میں معلوم پڑا۔ پھر میرے بابا نے خالو سے کہا کہ اب حلالہ ہی ہماری آخری امید ہے، جو کہ اگر وہ کسی اور سے کرتے تو کبھی بھی وہ شخص میری خالہ ذات کو نہ چھوڑتا۔ حلالہ تب کیا جاتا ہے جب مرد عورت میں کسی بات پر طلاق ہو جائے، تو پھر اگر ان کی صلح ہو رہی ہو اور وہ دوبارہ سے شادی کرنا چاہتے ہوں تو پہلی عورت کو کسی اور مرد سے شادی کرنی پڑے گی، اور اگر وہ مرد چاہے گا اور اسے طلاق دے دے گا تو پھر دوبارہ عورت کی پہلے مرد سے شادی ہو سکتی ہے۔ یاد رہے کہ اگر دوسرا مرد اپنی مرضی سے طلاق نہیں دے گا تو اس پر زور زبردستی نہیں کر سکتے، ورنہ حلالہ نہیں ہو سکتا، اور عورت کی پہلے مرد سے شادی بھی نہیں ہو سکتی۔ یہ بات بھی سمجھی جائے کہ طلاق اور خلا میں بہت فرق ہوتا ہے۔ طلاق ایک ایسا عمل ہے جسے اللہ تعالیٰ ناپسند فرماتے ہیں، کیونکہ دراصل طلاق کی وجہ سے بہت سے مسائل پیدا ہوتے ہیں، جس وجہ سے معاشرے میں انتشار پیدا ہوتا ہے۔ اسلام نے اس لیے طلاق کا حق مرد کو دیا ہے، کیونکہ اگر یہ حق عورت کو دیا جاتا تو وہ کئی بار جذبات میں پھسل کر طلاق جیسی غلطی کر سکتی ہیں۔ لیکن آج کل کی نوجوان نسل نے شادی بیاہ کو ایک کھیل سمجھ رکھا ہے، جہاں مرد کو حق دیا گیا وہیں پر مرد غصے میں آ کر طلاق دے دیتا ہے، یا پھر بات بات پر دھمکی دیتا ہے طلاق کی۔ تو اب آتے ہیں خلا پر۔ جیسا کہ آج کل آپ سب نے بہت سی ایسی خبریں سنی ہوں گی کہ بیوی نے شوہر سے خلا لینے کے لیے کورٹ میں درخواست دائر کر دی۔ دراصل اسلام میں خلا کا مطلب ہے کہ جب 2 میاں بیوی میں انبن ہو رہی ہو تو پھر وہ آپس میں مشورہ کر کے خلا لے لیں، جس کے بعد انہوں نے مجھے ایک کونے میں لے جا کر ساری بات سمجھائی، جس پر میں نے مثبت انداز میں سر ہلایا۔ لیکن ایک بات اچانک میرے دماغ میں آئی جس نے مجھے الجھن میں مبتلا کر دیا کہ اگر میری خالہ زاد میری رضائی بہن ہے تو میرا نکاح تو اس سے ممکن ہی نہیں، اور اس طرح حلالہ بھی ممکن نہیں، جس پر میں نے خالو، خالہ اور بابا کو اس بارے میں پوچھا، جس پر وہ نظریں چرا کر رہ گئے۔ ان کو لگا تھا کہ شاید مجھے ان سارے معاملات کا ٹھیک سے علم نہیں تھا، اسی لیے میں بنا کوئی سوال کیے ان کی ساری باتیں مان لوں گا، مگر ایسا بھی نہیں تھا۔ دبئی میں جا کر میں اپنے باس کے گھر جایا کرتا تھا، وہاں پر میری منہ بولی بہن یعنی میرے باس کی بیوی وہ کافی دین کی باتیں بھی کیا کرتی تھیں، اور ایسی باتیں بھی ان کے پاس موجود ہوا کرتی تھیں۔ کبھی کبھار ان سے بات کرتے ہم کسی بھی موضوع پر گفتگو کرنے لگتے تھے، اور وہیں سے مجھے بہت کچھ ایسا سیکھنے کو ملا تھا جو کہ مجھے اس سے پہلے معلوم نہیں تھا۔ وہ مجھے کبھی کبھار سمجھا بھی دیا کرتی تھیں، اور میری ان سے اتنی بات چیت تو تھی کہ میں کوئی بھی بات ان سے پوچھ لیا کرتا تھا۔ یہ ساری معلومات مجھے وہیں سے ملی تھیں۔ میرا ایک ہی سوال تھا کہ اگر میری خالہ زاد میری رضائی بہن تھی اور وہ مجھ پر حرام تھی تو پھر تو میرا اس سے نکاح ہوا ہی نہیں تھا، اور اگر نکاح نہیں ہوا تھا تو پھر حلالہ کیسا؟ اور جیسا کہ میرے ابا کا کہنا تھا کہ وہ میرے لیے حرام تھی، تو پھر یہ جانتے ہوئے انہوں نے یہ نکاح کیسے کروا دیا تھا، جبکہ وہ اچھے سے جانتے تھے کہ یہ نکاح تو جائز ہی نہیں؟ ایسا کیسے ممکن تھا؟ میں ان کے سامنے کھڑا اب یہی پوچھ رہا تھا۔ مجھے میری بات کا جواب تو دیں،
آخر آپ کیا بات مجھ سے چھپا رہے ہیں؟ ان سب باتوں میں کوئی ایسی بات تھی جو مجھ سے چھپائی گئی تھی اور وہی مجھے جانی تھی۔ اسی لیے میں نے کہا تھا کہ دیکھیں، آج نہیں تو ہمیں سچائی کا سامنا کرنا ہی ہوگا، تو بہتر یہی ہے کہ آپ لوگ مجھے حقیقت سے آگاہ کریں۔ میں نے ان سب سے التجا کرنے کے انداز میں یہ سب کہا، جس پر میری خالہ، جو کہ آنکھوں میں آنسو لیے کھڑی تھی، اچانک سسکی بھر کر رو دی تھی۔ میں نے انہیں چپ کرواتے ہوئے انہیں حقیقت سے پردہ اٹھانے کا کہا، جس پر خالہ نے سچائی بتانا شروع کی۔ ان کا کہنا تھا کہ جب ڈاکٹر نے میری حالت کا بتایا تو خالہ نے مجھے اپنا دودھ پلانے کے لیے خالو جان سے اجازت لی، لیکن خالو نے انہیں اجازت نہیں دی، جس کے بارے میں خالہ بچوں کی وارڈ میں داخل ہو کر مجھے سینے سے لگائے رونے لگیں۔ اتفاق سے اسی وقت ایک عورت بچوں کی وارڈ میں اپنی نومولود بچی کو دیکھنے آئی۔ جب اس نے خالہ کو روتے ہوئے دیکھا تو خالہ نے وارڈ میں موجود بچی کی ماں کو روتے ہوئے بتایا، جس پر اس بچی کی ماں کی آنکھوں سے بھی آنسو رواں ہو گئے، کیونکہ اس عورت نے بھی پچھلے سال ایک کار ایکسیڈنٹ میں اپنی بہن کو کھو دیا تھا، اور پھر اس عورت نے اپنے شوہر سے اجازت لی کہ وہ مجھے دودھ پلا سکیں، جس پر ان کے شوہر نے انہیں اجازت دے دی، اور پھر اس عورت نے مجھے دودھ پلایا، جس کے بعد خالہ نے اس عورت سے کہا کہ وہ باہر کسی کو بھی نہ بتائیں کہ بچے کو دودھ آپ نے پلایا ہے۔ یہ بات اس وقت صرف میری خالہ کو ہی معلوم تھی، انہوں نے کسی سے اس کا ذکر نہیں کیا، مگر پھر بعد میں میرے خالو اور ابا کو بھی اس کا علم ہو گیا تھا۔ میری کزن یعنی کہ میری خالہ کی بیٹی جو میرے نکاح میں تھی، وہ میری رضائی بہن نہیں تھی، اس سے میرا نکاح ہو سکتا تھا، اسی لیے ابا نے اور خالہ نے میرا نکاح اس سے کروا دیا تھا، اور سوچا تھا کہ وہ مجھے ایسا کہہ کر مجھ سے اسے طلاق دلوا دیں گے اور اس کی شادی واپس سے اسی کے ساتھ کر دیں گے جس نے اسے پہلے چھوڑ دیا تھا، اور اب دوبارہ سے اس سے شادی کرنا چاہتا تھا۔ ابا کا کہنا تھا کہ اگر وہ لوگ مجھے ساری سچائی بتا دیتے تو شاید میں بھی باقی مردوں کی طرح اتنی آسانی سے اسے طلاق نہیں دیتا، کیا پتا میں بھی اس بات سے انکار کر دیتا، کیونکہ عورت جب کسی مرد کے نکاح میں آ جاتی ہے تو پھر وہ کوئی عام عورت نہیں رہتی، وہ اس مرد کی عزت بن جاتی ہے، اور کوئی بھی مرد ایسا نہیں کر سکتا کہ اپنے نکاح میں آئی ہوئی عورت کو اس لیے چھوڑ دے کہ وہ اس کے بعد کسی اور سے شادی کر لے۔ اسی لیے انہوں نے مجھ سے جھوٹ بولا تھا کہ اگر وہ ایسا کہیں گے تو میں بنا کوئی سوال جواب کیے یہ سوچ کر اسے طلاق دے دوں گا کہ وہ تو میری رضائی بہن ہے اور میرے لیے حرام ہے، مگر ایسا نہیں ہوا تھا۔ ساری حقیقت کھل کر میرے سامنے آ گئی تھی، اور اب ابا کی بات سچ ثابت ہوئی تھی۔ میں کسی بھی صورت اپنی عزت اپنی بیوی کو طلاق نہیں دینے والا تھا، اور وہ بھی کسی اور کے لیے تو ہرگز نہیں۔ اس سب سے خالہ مزید پریشان ہو گئی تھیں، وہ مجھ سے التجا کرنے لگی تھیں کہ ان کی بیٹی کو طلاق دے دوں تاکہ وہ اس مسئلے کو حل کر سکیں۔ تو کیا اس کا حل یہ تھا کہ جس نے اسے پہلے چھوڑ دیا اسے دوبارہ اسی کے پلے باندھ دیا جائے؟ یہ حل نہیں تھا، اسے واپس اسی جہنم میں پھینک دینا کہاں کا حل تھا؟ یہ حل نہیں، ظلم تھا اس کے ساتھ، اور خالہ ماں ہو کر ایسا کیسے کر سکتی تھی اس کے ساتھ؟ میری بات سن کر وہ خاموش ہو گئی تھیں اور مجھ سے کہنے لگی تھیں کہ وہ ایسا نہیں چاہتی، مگر وہ انسان ان کو دھمکیاں دے رہا تھا، اسی لیے ایسا کرنا ضروری تھا۔ جب میں نے ان سے کہا تھا کہ ان کو کسی کی دھمکیوں سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں تھی، ان کی بیٹی اب میری بیوی تھی، میری عزت تھی، اور اس کی حفاظت میں اچھے سے کرنا جانتا تھا۔ میں نے خالہ سے وعدہ کیا تھا کہ ان کی بیٹی کو ہر ممکن خوشی دوں گا، جو اس کے لیے کر سکا وہ ضرور کروں گا، اور اس رشتے کو دل سے نبھاؤں گا۔ خالہ مان گئی تھیں، اور اس کے ساتھ ہی باقی سب بھی۔ میری بہنوں کی شادی رکھ دی گئی تھی، اور اس کے ساتھ ہی میرا بھی ولیمہ رکھا گیا۔ سب خوش تھے۔ میں نے اپنے باس اور ان کی ساری فیملی کو شادی پر بلایا تھا، وہ سب لوگ ہی آئے تھے۔ میرے باس کی بیوی اور بیٹی بھی، جن سے میرا بھی بہت قریبی رشتہ بن گیا تھا، میری منہ بولی بہن کے گھر والے، جیسا کہ اسی شہر میں رہتے تھے، اسی لیے وہ لوگ بھی شادی میں شرکت کے لیے آئے تھے۔ اور وہاں پر میری خالہ نے اسی عورت کو دیکھا جس نے مجھے ہسپتال میں اپنا دودھ پلایا تھا۔ وہ کوئی اور نہیں تھی، میری منہ بولی بہن، میرے باس کی بیوی کی ماں تھی۔ وہ تو میری منہ بولی بہن اصل میں میری رضائی بہن تھی۔ یہ بات مجھے آج پتہ چلی تھی، اسی لیے مجھے اس سے اپنائیت محسوس ہوتی تھی، میرا دل اس کی طرف کھینچا جاتا تھا۔ اب میں 2 نہیں بلکہ 3 بہنوں کا بھائی تھا، اور ایک چھوٹی سی گڑیا کا ماموں بھی۔ میں نے پیار سے اپنی چھوٹی سی گڑیا کو اٹھایا تھا، جو مجھے دیکھتے ہی میرے پاس آ گئی تھی، اور اسے اپنے ساتھ اسٹیج پر لے گیا تھا جہاں اس کی ممانی بیٹھی ہوئی تھی۔ اب زندگی مکمل تھی، کیونکہ سب ایک دوسرے کو مل گئے تھے۔ کسی کا مل جانا ہی ہماری زندگی کو مکمل کرتا ہے۔
میں نے اپنے ساتھ بیٹھی لڑکی کا ہاتھ تھام لیا تھا۔ وہ میری ہمسفر تھی ہر دکھ اور سکھ کی، اور میں بھی اس کے ساتھ تھا ہر دکھ اور سکھ میں۔ اگر آپ کو ہماری آج کی کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے، کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کیجیے اور ہمارے چینل کتاب کہانی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ ملتے ہیں کل ایک نئی دلچسپ کہانی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔